اگر تم اللہ کی نعمت کو شمار کرو تمہارے پاس کی بات ہے، تم اللہ کی نعمت کو شمار کر سکو۔ رمضان اللہ کی عظیم نعمت ہے، کوئی اس کی قدر کرتا ہے، کوئی اس کی قدر نہیں کرتا، کوئی نعمت بندے کے پاس ہوتی ہے اور واپس پیدا کے پاس پاس ہوتی ہے تو وہ قدر نہیں کر پاتا، اور کسی کے پاس کوئی نعمت ہوتی ہے اور تھوڑی ہوتی ہے تو اس کی قدر کرتا رہتا ہے۔ اللہ پاک کا عظیم احسان ہے کہ یہ جنگل جس کے اندر آبادی کوئی نہیں تھی، آبادی پاک ادھر ادھر تھی لیکن یہ جگہ بالکل جنگل تھا، کوئی آبادی نہیں تھی۔ اللہ پاک نے اپنے نام کی برکت سے اس جگہ کو آباد کیا اور آباد نہیں کر ایسا کیا کہ بے شمار لوگ اس جگہ سے فیض پاتے، ملک کے اور ملک سے باہر غیر ممالک کے اندر بھی قرآن حکیم کی خدمت کرتے ہیں۔ خوش قسمت یہ ہے کہ یہ جگہ جہاں کوئی بندہ دین سیکھنے کے لیے ہمارے پاس نہیں آتا تھا، یہ وہ جنگل تھا، چھوٹی سی ایک مسجد جس کا پاس سے محرام چھپتا چلتا تھا، یہ اندر آ کر پتا چلتا کہ اس کے اندر محرام ہے، چھت نہ تھی، دروازے نہ تھے، کھڑکیاں اتار کے لے گئے تھے، دیوار کھڑکی ہوئی تھی، ایک مسوار ہوتا تھا اندر، اس نے جان نہ رکھا ہوتا تھا، کبھی بیٹھا ہوتا تھا، کبھی ادھر ادھر اکثر بچے ہوتے چھیڑتے تو پرانی یا ڈنڈا ہوتے باپ مجھے ان سے رکھتا، چڑیا گھر سے جاتے ان کو چھوڑ دیا۔ یہ وہ جگہ تھی اللہ پاک نے جب اس کو آباد کرنا چاہا تو مجھ جیسے نہ آئے ان کو اس کی توجہ ادھر کر دی، ادھر آ گیا، کوئی میرے پاس ملنے کے لیے نہ آتا، بیٹھتا نہ، بہت سارے میرے شیخ بھی اسلام آباد میں تھے اور وہ بھی یہ کہتے ہیں اس کا ماحول خراب ہو گیا، گورنمنٹ کی نوکری چھوڑ دیں یہاں بھی بیٹھ گیا، اور جو علماء دین کو سمجھنے والے ہیں وہ کہتے ہیں پاگل ہیں، اتنے جدھر بھوکے مر رہے ہیں کہ یہ آ کے بیٹھ گیا، اتنے کی لگن، یہ عقل مندوں کی باتیں ہیں، اور جو نہ سمجھتے تھے یا سمجھتے تھے وہ ویسے ہمارے قریب نہیں آتے تھے۔ اللہ پاک کی کرم والی ہے جو مختلف مقامات پر قرآن کریم کو سنا کر آئے ہیں، ہمارے بہت سارے چیزیں مساج کے اندر بھی انہوں نے قرآن سنایا، تلاب کی طرف کوٹی نے کی طرف بھی سنایا، مڑی پور میں دو چار جگہ سنایا، یہاں بھی مختلف جگہوں نے سنایا، اور آپ کے اس ادارے کے اندر تقریباً چھ افواج نے قرآن سنایا۔ سبحان اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ باد زندہ باد ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ ہمارے علامہ حسن تنظیم صاحب، ان کے ماں باپ نے قربانی دی اس ادارے کے اندر، انہوں نے کلام پاک کو اپنے سینے سے لگایا، اللہ پاک نے اس اپنے نور کو اپنے سینے میں رکھ لیا، پھر انہوں نے نیند کی طرف لگے، نیند کی علوم حاصل کیے اور عرصے سے پھر جدت جو ہے لوگوں کی اسلام کے لیے کا پتہ فرائض انجام دے رہے ہیں،
آج ان کا حق میں بات دعا کرانے پاک پڑا اور ان کی معیت میں تقریباً چھ افراد وہاں پہ حافظات ایک سنانے والے ایک سننے والے ایک مزاج میں سننے سنانے والے سبحان اللہ سبحان اللہ سیدھے سننے سنانے والے اور یہ سب سے یوں سمجھے کہ آگے وہ بہن تھے آج الحمد للہ ان کا قرآن ختم ہوا ان کی معیت میں ان کا بھی قرآن ختم ہوا ان شاء اللہ یہ تقریب ختم ہوگی تو پھر ان کو جانا آپ کو ان کا تعارف کرائیں گے تو یہ نعمت اتنی عظیم نعمت ہے کلام پاک کہ اس کا قیامت کو ہی پتہ چلے گا کہ جس کے پاس کلام پاک تھا اس کو کیا احساس ملا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کی بات بات جب سار کی مخلوق وہاں موجود تو ان کے صرف ماں باپ کا ماں باپ کو ایسا تاج بنایا جائے گا جس کی روشنی جو ہے وہ سورج سے بہتر شخص یعنی سورج جتنی روشنی نہیں ہے جتنی دوسری روشنی ہوگی وہاں اس کے اعزاز کا مالک ہے اتنا بڑا اس کے ساتھ یعنی سورج کہاں ہے اتنا دور سے سورج اپنی روشنی کرتا ہے اور نیچے آپ کو چمٹی تک نظر آتا ہے باندھ تک نظر آتا ہے تو اس میدان میں اتنی احساس کی تعداد بھی اچھی ہوگی اور حافظ جو ہے وہاں اس کے ماں باپ ان کو یہ تاج پہنایا جائے گا تو حافظ پر بھی اللہ کا کر فرمائیں گے جس طرح تو وہاں قرآن میرا سوال کے پڑھتا تھا یا اپنے سوال کے قرآن پڑھتا تھا اور یہ درجات چڑھ جاتا سبحان اللہ سبحان اللہ بات حق تھی قرآن کے دیکھے کتنی آیتیں ہیں اور کتنا مقام اس کو ملے گا لیکن یہ ہماری کمزوری نہیں ہے یہ اس طرح کہ اللہ پاک نے اپنے کلام پاک میں فرمایا کہ اے ایمان والو یہود و نصارا کے ساتھ تم دوستی نہ کرنا یہ تمہارے ازلی دشمن ہے تمہیں دین سے برداشت کر دیں گے آج تمہیں حضور کے تمہیں حضور کی محبت سے دور کر دیں گے میں اللہ جو تمہارا پالنے والا ہوں زندگی دینے والا ہوں ساری نعمتیں تمہیں نوازنے والا ہوں اس سے تمہیں قابل کر دیں گے ان کا دوست نہیں بننا ان کی دوستی نے ہمیں مارا کیسے مارا کہ پہلے پہلے انہوں نے ہمارے ساتھ یہ جادو کا وہ مار دیا کہ دیکھو تو یہ تبدیلی یہ مسجدوں میں بیٹھنے والے تم سے دنیا مانگ کے کھانے والے کیا دے سکتے ان کا پیچھا چھوڑو اپنے بچوں کو ہمارے پیچھے چلاؤ یہ سکون بنائے ہیں داخل کرو تمہارا بچہ پانچ ماہ میں پڑ جائے گا ہم نے اس کو اچھی نوکری دے دیں گے بچے نے پانچ ماہیں پڑھی اس کو نوکری مل گئی پیسے لے جا رہا ہے ماں نے نوکری میں ڈالتا ہے باپ کے پاس جیب میں ڈالتا ہے ماں باپ بڑا عظیم راستہ ہے پھر بھائی نے کہا کہ یہ دس ماہیں پڑھ جائے تو اس کو اعلیٰ ہوتا ہے دکھایا اور بڑی لالچوں سے گمراہ کیا ادھر سے ہمارا پھینک دیا موت کے حضرات کو بھی انہوں نے جن گریڈ کیا چار گرے موتی صاحب کو دیا جو ہمارے دین کے محافظ تھے جو اپنے خدا اور حضور کا راستہ بنانے والے تھے ان کو چار کے ریٹ دے دی کہا یہ بیٹیاں ان کے پاس مارنے جاؤ یہ تم اپنے بچوں کو ادھر پڑھاتے ہو وہ خود مولوی مان بھی کھاتا ہے تمہارے بچے کیا کریں تمہارے بچے جو ہے وہ ضرور رسوا ہو جا کرتے کوئی تمہارے لین میں ہو پانچویں جماعت دسویں جماعت والے ہوتے وہ دیکھ کر تمہارے لیے کیا کریں کتنا اوپر جو ہے لوگ اس کے پیچھے ہیں ایک ایک بات مت مان ان کے پیچھے مت چلو
इस तरीके का उसने दीन से बताया। अब आप देख रहे हैं, आप बताओ वजीर आजम बड़ी चीज है, सदर चार बड़ी चीज है, जनाब MLA MPA सेनेटर और जनाब ये जो हमारे ऊपर डरा फैसले करने वाले, हमें डर साफ दिलाने वाले जजिस धीरे बड़े मकाम वाले हैं, इनका आना चलता है, फांसी लगा दो, ये कर दो, ये कर दो, इतना बड़ा मकाम मिला हुआ है। फिर जनाब आई भी है उसके नीचे है, देखो कितने एजाज हैं, सारे एजाज रह गए। हमने सोचा बड़े एजाज है, सदर से लेकर और नीचे तक रहना चपरासी तक एजाज मिले हुए हैं कि आज लोग ये करके आता है, हम ये करके आता है। पहले तो सारी दुनिया भी अब जो है वो धक्के खा रहे हैं कि जिस मंदिर ने बी ए किया है वो चपरासी के लिए, जहाँ चपरासी वो है आती है मुलाजमत है वहाँ आप ये बी ए वाले एम ए वाले कर रहे हैं चपरासी का। लेकिन नहीं, याद रखो दीन एक ऐसी चीज़ है, दीन को अगर तुमने सीने से लगाया दीन को भी दुनिया के अंदर इज्जत देगा और कब्र की इज्जत देगा। सुभान अल्लाह,
کم از کم آپ نے اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، کم از کم اور کچھ بھی کرتے کلمے کا احساس کرتے کلمے کا حق ادا کرتے کہ آپ کے چار پائی جب اٹھا جاتے کلمے کے گونج میں آپ کی چار پائی کون ہے، یہ کون ہے، کون ہے، حضور کا غلام ہے، آج اس کو قبر میں لے جائے حضور کیا اس پر دعوت کرنی ہے، بات کرنی ہے، اس لیے آج اس کو حضور سے ملانے کے لیے جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، خوش نصیب ہے ماں باپ جن کے بچے قرآن کے حافظ ہیں، قرآن کے آپ قرآن کے حافظ کو چاہے عالم کو فاضل کو اس کو گالی میں نہیں نکالنے کا مسئلہ ہے کہ آپ کی آپ نہیں تھوڑی دیر سے سکون بیٹھا نہیں ایک چاری پہلی مثال کرو پیلو نہیں ماں کی اتنا سے تو حال کرو نہیں اور آپ سب جی ہر طرح سے گالی کی ہوگی، گالی کوئی نہیں نکالے گا، سب کتنا بڑا بھی ہوگا ایک دفعہ سر کہے گا دوسرے دفعہ چار دفعہ گالی اس کو دے گا، چاہے اس کے سامنے نہیں دے گا لیکن پیچھے ضرور آپ کے ساتھ کو سامنے بھی گالی کوئی نہیں دے گا پیچھے کبھی بھی کوئی گالی نہیں دے گا، اس لیے وقت ہے میرے بھائیوں اللہ پاک کہنے یہ رمضان عطا فرما بے شمار ہمارے ساتھی ہمارے ساتھ کھانے والے سینے لگانے والے ہمارے ساتھ غیرت محبت کی باتیں کرنے والے آج میں کو یہ رمضان نہیں ملا اور رمضان سے معلوم ہو کے زمین کے نیچے چلے گئے، آپ لوگ خوش قسمت ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو رمضان کی عطا فرمایا اور آپ سننے کے لیے بھی آپ کو توفیق دی ہے، ایسے مواقع بھی مہیا کی ہیں، آج آپ اس جگہ آگے بیٹھ رہے ہیں اچھے قرآن پاک ختم ہو رہے ہیں، یا رسول اللہ لبیک، یا رسول اللہ لبیک، ابھی وقت ہے اچھائی برائی میں آپ تمیز کر لیں کہ ہم نے اپنا سب کچھ اس کے لیے قربان کرنا ہے، ان کا کرنا پڑا سبحان اللہ، جس خالق مالک نے ہمیں یہ زندگی کی بے شمار نعمت نوازا اس خالق کو ملاوت نہیں نہیں پتا کہ لکھ اٹھنے کے بعد آگے بڑھے برائی لے ایسا ہم کھڑے ہوں اور ہم گھر تک بھی نہ پہنچ سکیں، اس لیے آج یہ جگہ جو ہے یہاں اس کلام پاک کی برکت سے ہوئے بچوں نے قرآن ختم کیا، ہمارے علامہ صاحب نے قرآن ختم کیا، اس محفل میں آ کے بیٹھے ہیں آپ، یہاں اللہ کی بے شمار رحمتیں اس وقت نازل ہو رہی ہیں، ان سے پہلا اٹھائیں، ہماری مسجد کے اندر الحمد للہ کافی ساتھی میں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، میں تو جب دعا کرتا ہوں کہتا ہوں کہ اللہ پاک کے اعتکاف والوں کی برکت سے ہم سب کی مشکلیں آسان کر دے، سب کی خطائیں معاف کر دے، ہماری دنیا بھی بنا دے، آخرت بھی بنا دے، وقت ایسا ہے بھائی اس وقت ہر طرف اتنی کتنی ہیں، ان فتنوں سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ جاؤ، اس خالق کائنات کو بنا لو، ان شاء اللہ بات بن جائے گی، قبر بھی روشن ہو جائے گی، سرکار نے فرمایا قبر یا جنت کا ٹکڑا ہے یا جہنم کا کڑا ہے، پہلے نہائے پہلا یہ امتحان ہے، اس امتحان میں اگر آپ پاس ہو گئے تو آگے ان شاء اللہ بات بنتی جائے گی، اور پہلے امتحان کے اندر فیل ہو گئے تو بھائی پھر آگے بات نہیں بننے دی، ادھر بھی پوچھے ہیں ادھر بھی مار کھانی ہے، آگے تو ذلیل و رسوائی ہوتا ہے، اس لیے کہ اللہ کے باغی جو ہیں ان کے لیے اللہ پاک نے بڑے سخت سخت عذاب رکھے ہوئے ہیں، اللہ پاک ان سے حضور کے ہر گناہ کو جس نے کرما پڑا ہم کو جس کرم پاک کی برکت سے کامیاب کر دیں، بس ابھی یہ محنت شروع ہونے لگی ہے، پہلے کلام پاک کی تلاوت ہوگی،
پھر انشاءاللہ رام خان ہوگی, اس کے بعد ہمارے بات جائیں گے, انعام و کرام دیں گے, دعا کریں گے, ان سے دعا لیں گے ان شاء اللہ, تو لگتا ہے کہ سب کی بہتری بن جائے گی.